ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم فیض بھائی, یہ دم کرنے کے تعلق سے لوگ کچھ ہے نا پانی پہ دم کرتے, مسجد کے باہر بھی کچھ لوگ کھڑے رہتے تو اس پہ مولانا لوگ یا نماز پڑھنے والے ایسا ہاتھ رکھ کے پھونک کے جاتے, جبکہ پھونکنے کا شاید اسلام میں جراثیم وغیرہ جاتے تو دودھ میں چائے میں پھونکنے کی منایت کی گئی ہے, تو یہ دم پانی میں جائز ہے کیا؟ سورہ بقرہ پڑھ کے گھروں کے اندر عورتیں پانی میں دم کرتی. بھائی نے جو ہے ایک سوال کیا کہ اگر کوئی انسان جو ہے, جیسا میں نے دم کرنے کو کہا کہ انسان پھونکے اور اس کو سہلائے دم کرے, تو کیا پانی پر بھی دم کر سکتے ہیں؟ تو دیکھیے, عام اعتبار سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ کھانے پینے کی چیزوں میں پھونکا جائے, عام اعتبار سے ان جنرل, ان اسپیشل. لیکن جب دم کرنے کی بات آتی ہے تو آپ نے اس کو پھونکنے کا حکم دیا, جیسا انسان کے چہرے پر ایک مرتبہ ایک بچہ بیمار تھا, آپ سب نے اس کو دم کرنے کے لیے اس کا منہ کھول کے منہ میں دم کیا, چونکہ اس کے اندر جن داخل ہو گیا, سمجھا, منہ میں دم کیا. تو ان جنرل کسی کھانے پینے کی چیز پر پھونکنا منع ہے, ان اسپیشل دم کے اندر آپ چہرے پر کر سکتے ہیں, منہ میں دم کر سکتے ہیں, چھوٹے بچوں کے جسم پر دم کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھائی کا سوال تھا کیا پانی پر, تو ہاں پانی پر بھی دم کیا جا سکتا ہے. اس میں اختلاف ہے کہ اس کو پیا جائے یا نہ پیا جائے, لیکن دم کرنے میں کسی کا اختلاف نہیں. پانی پر دم کر کے اس پانی سے وضو کرنا, پانی پر دم کر کے پھونک کر اس سے غسل لینا, پانی پر دم کر کے اس اعضا پہ ڈالنا جس پر پانی بہانے سے فائدہ ہوتا ہے, پانی پر دم کر کے اس سے نہانا, یہ درست ہے. پانی پر دم کرے کسی کے چہرے پر مارنا تاکہ اس میں جن والا ہو تو, اور کچھ نے کہا پانی پر دم کر کے پلانا بھی درست ہے اگر جن اندر داخل ہو تاکہ تکلیف ہو اس کو. لیکن اس میں پھر بھی میں جانتا ہوں اختلاف ہے کہ پلایا جائے یا نہ پلا جائے, حالانکہ کچھ بڑے علماؤں کا اس میں اجازت ہے کہ پلایا بھی جا سکتا ہے دم کر کے. بہرحال واللہ عالم ہم اس بات کو وہ کرتے ہیں ڈیپینڈ اس کے حالات سچویشن اور ماحول کے اوپر, ٹھیک. لیکن یہ بات طے ہے کہ پانی پر دم کرنا درست ہے انشاءاللہ عزیز, اس میں کوئی برائی نہیں ہے. پیا جائے یا نہ پیا جائے اس میں اختلاف ہے, لیکن اس میں بھی بہت سے اہل علم کی رائے کہ پیا جا سکتا ہے, پھونکنے میں کوئی مسئلہ نہیں, اختلاف پلانے نہیں میں, ورنہ اس میں بھی بہت سارے فتاوی موجود ہیں, ڈیپینڈ حالات پہ. بہرحال وہ بھی کیا